بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شب برات کے تعلق سے یاد کرنا ہے کہ شب برات 9 تاریخ کو انشاءاللہ ہوگی، یعنی 9 کو 14 شعبان مانی گئی ہے، تو اس کے بعد جو رات آئے گی وہ 15ویں شعبان ہوگی۔ 15ویں شعبان یا شب برات کے تعلق سے یاد کرنا ہے کہ تمامی ہماری ایمان والے گھروں کے اندر رہیں، باہر نکلنے کی کوشش نہ کریں۔ جو حضرات قبرستان جاتے ہیں ان سے بھی کہنا ہے کہ قبرستان بالکل نہ جائیں، گھر میں رہ کر عبادت کریں۔ اور ایک بات اور عرض کرنا ہے کہ جہاں مسلمان آبادی ہے، جو مسلمان محلے ہیں، وہاں کے ذمہ دار حضرات سے یہ کہنا ہے کہ اپنی اپنی مسجدوں سے بطور خاص اذان کے بعد اعلان کروا دیں کہ گھروں کے اندر رہیں، گھروں کے اندر نماز پڑھیں اور باہر بالکل نہ نکلیں۔